السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں میرے تمام دوست خیر و عافیت ہوں گے۔ محمد یوسف بات کروں بسم اللہ گوٹ فارم اور ڈیرہ غازی خان سے، اور سب سے پہلے میں اپنے بھائیوں کا دوستوں کا دل سے شکر ادا کرنا چاہتا ہوں جو میرے دوست میرے بھائی میری ویڈیو دلچسپی سے دیکھتے ہیں۔ تمام اپنے بھائیوں کا دل سے شکر ادا کرنا چاہتا ہوں۔ گزارش ہے میرے بھائی، آپ نے ویڈیو شروع سے رکھنا، آپ نے اینڈ تک آپ نے کمپلیٹ آپ نے دیکھنی ہے، کیونکہ ایک میں بہت ہی بڑی ایک میں آپ کو بکریوں کی لاٹ آپ کو اسپیشل لاٹ آپ کو دکھا رہا ہوں، یقیناً آپ کو بہت ہی فائدے کے لیے آپ کو یہ بکریاں دینے والا، انشاءاللہ اس میں بہت ہی فائدہ آپ کو ملے گا۔ اگر میرے بھائی آپ نے میرا یوٹیوب چینل بسم اللہ گوٹ فارم چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا، گزارش ہے میرے بھائی آپ میرا چینل سبسکرائب کریں گے، ساتھ ہی گھنٹے کے نشان کو پریس کر کے آل پہ کریں گے تاکہ مزیدار ویڈیو میں اپنے بھائیوں کو دوستوں کو دلچسپی سے دکھاتا رہوں۔ میرے بھائی سارے جانکاری آپ کو اس ویڈیو میں آپ کو انفارمیشن معلومات آپ کو بتاتا ہوں، اور کافی دوستوں کی ریکویسٹ ہے یار یوسف ہمیں کوئی پرنٹ والی اچھی بکریاں دکھائیں فارمنگ کے لیے۔ آج میرے دوست میں جو بکریاں آپ کو دکھا رہا ہوں یقیناً بہت ہی فائدے کے لیے آپ کو یہ بکریاں آپ کو دکھا رہا ہوں، اور میرے بھائی ساری جانکاری آپ کو اس ویڈیو میں بتانے لگا ہوں۔ اور اگر آپ بکریاں لینا چاہتے ہیں کل یا پرسوں والے دن آپ ڈیرہ غازی خان آپ بسم اللہ گوٹ فارم پر آپ پہنچ جائیں، آپ کل یا پرسوں والے دن، کیونکہ میرے دوست کافی دوست آ جاتے ہیں لینے کے لیے، میں اس وجہ سے آپ کو کہہ رہا ہوں آپ پہلے آئیں گے نا انشاءاللہ آپ دوستوں کے ساتھ بھائیوں کے ساتھ سودا کر لوں گا۔ اگر آپ ٹوکن اور بیانہ لگوا کے آپ رکوانا چاہتے ہیں آپ رکوا بھی سکتے ہیں، اور جس میرے دوست کو چاہیے مجھے کال کریں، آئیں میرے بسم اللہ گوٹ فارم پر وزٹ کریں، انشاءاللہ میں اپنے دوستوں کو انتہائی اور مناسب آپ کو اچھے ریٹ پہ آپ کو دینے والا ہوں۔ ہر بکری اس میں ایک سے بڑھ کر کے یہ دیکھیں بکری آپ دیکھ رہے ہیں میرے بھائی، بہت ہیوی کوالٹی کے اچھی کوالٹی والی بکری ہیں، بہت ہی لاجواب کوالٹی کے بکری ہیں، دیکھ لیں اس میں نسلیں میرے بھائی میں نے مختلف شامل کی ہوئی، کیونکہ مختلف اس وجہ سے مل کے کافی دوستوں کی ریکویسٹ ہوتی ہے یار دوست بھائی ہمیں مختلف نسلیں چاہیے، پھر اس وجہ میں نے آپ کو بہت اچھی نسلیں والی بکریاں میں نے آپ کو دکھا دیا ہے۔ اس میں ابلک بھی ہے، راجہ پوری بھی ہے، مکی چینی بھی ہے، بیتل بھی ہے، کموری بھی ہے، شیرا پرنٹ بھی ہے، کم از کم 8 to 10 نسلیں میں نے اس میں شامل کی، بکریوں کا پہلا سوا دوسرا سوا کوئی بھی اس میں بڑی بکری نہیں ہے، ہر بکری الحمدللہ ایک سے بڑھ کر کے لاجواب کوالٹی کے الحمدللہ میں آپ کو بکریاں دکھا رہا ہوں۔ اور اگر آپ نے فارمنگ کرنی ہے ڈیرہ غازی خان بسم اللہ گوٹ فارم پہ آپ آ جائیں، انشاءاللہ میں آپ کو انتہائی مناسب دینے والا ہوں۔ میرے بھائی جتنا آپ کے پاس غرفت ہے جتنا آپ کے پاس گنجائش ہے اپنی گنجائش اپنی غرفت کے مطابق رکھیں، بھلے آپ 2 رکھیں 4 رکھیں 10 رکھیں جتنا بھی آپ کو چاہیے، لیکن میں کہنے کا مطلب یہ آپ بزنس کریں اپنا سیٹ اپ بنائیں اپنا کاروبار کریں، الحمدللہ اپنے کاروبار میں بہت ہی برکت ہے میرے بھائی، اگر اس میں 2 چاہیے 4 چاہیے 10 بھی چاہیے نا آپ کو ملیں گے۔ یہ بکریاں تمام کے تمام میرے دوست پہلے صبح دوسرے صبح میں آ رہے ہیں، منہ سے 2 دانت 4 دانت ہیں اور 6 دانت بھی ہیں، اور تمام کی تمام مزے کی بات یہ پرنٹ گبن بکریاں منہ اور 3 مہینے کی 4 مہینے کی 3 مہینے کی 2 مہینے کی 2.5 مہینے کی ایسی پرنٹ بکریاں ہیں میرے بھائی۔ یہ بکریاں جو ہے نا سال میں نا 2 بار بچے دیتے ہیں، 6 ماہ میں 1 بار دیتے ہیں، کوئی 2 بھی دیتے ہیں 3 بھی دیتے ہیں 4 بھی دیتے ہیں 1 بھی دیتے ہیں، بہت نصیب مقدر کی بات ہے، جو بات کروں گا سیدھی سادھی کروں گا۔ ویسے میرے بھائی جہاں بھی آپ کا دل مطمئن ہے وہاں سے خریداری کر لینا، جب ڈیرہ غازی خان بسم اللہ گوٹ فارم پر آپ آئیں گے نا یقیناً آپ کو کسی گوٹ فارم کی آپ کو جانے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی۔ ٹوٹل لاٹ کے حساب سے جو ہے میرے بھائی یہ ٹوٹل 40 بکری کی لاٹ الحمدللہ آپ کو دکھا رہا ہوں، اگر لاٹ کے حساب سے اٹھائیں لاٹ کے حساب سے آپ کو 1 کیرٹ دوں گا، اگر کہتے ہیں یار یوسف میں 1 یا 2 یا 4 چاہیے پھر اس کا ریٹ پھر اسی کے مطابق ہی ہوگا، یہ بھی میں آپ کو نہیں کہہ سکتا 1000 2 اوپر یا نیچے ہوگا ایسا بھی نہیں ہوگا۔ اگر میرے بھائی آپ ٹوکن بیانہ لگواتے ہیں آپ کے لیے روک بھی سکتا ہوں، اگر اس میں جو پسند بھی آتے ہیں آپ ان کا اسکرین شاٹ وغیرہ لے کے مجھے سینڈ کریں پھر میں آپ کو ان کا ریٹ بھی وغیرہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اور میرے بھائی میں ان کا ریٹ جو دینے والا ہوں صرف آپ کو لاٹ کے حساب سے ریٹ میرا فائنل ہوگا 32000 کے حساب سے، اور لاٹ اٹھائیں 32000 کے حساب سے اگر آپ نے مرضی کی نکالنا چاہتے ہیں پھر ان کا ریٹ پر اسی کے مطابق ہی ہوگا، ٹھیک ہے؟ میرا سارا سین میں نے آپ کو اسی وجہ میں نے بتا دیا۔ دیکھیں اتنا بڑی بکریاں آپ کو کوئی گوٹ فارم والا نہ دکھا سکتا نہ کسی کے پاس ہوتی ہے، کیونکہ الحمدللہ وراثت سے کام کریں، ہر کیٹیگری کی ہر طرح کی بکریاں میرے پاس ہوتے ہیں، اس وجہ سے کہتا ہوں میرے بھائی آپ بزنس کریں اپنا کاروبار کریں، اپنے کاروبار میں الحمدللہ بہت ہی برکت ہے۔ میں تو صرف اپنے دوستوں کو گزارش کر سکتا ہوں، ویسے جو میرے بھائیوں کی دوستوں کی دل کرے آپ اسی طرح کریں، چیزیں آپ یہ دیکھ لینا ہر بکری اس میں ایک سے بڑھ کر رہے کے بھائی، ٹھیک ہے؟ میں سارا سین میں نے آپ کو بتا دیا۔ اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل بسم اللہ گوٹ فارم چینل سبسکرائب نہیں کیا گزارش میرے بھیا میرا چینل سبسکرائب کریں، ساتھ ہی گھنٹے سے پریس کر کے آل پہ کر لیں تو میں دار ویڈیو میں اپنے بھائیوں کو دوستوں کو دلچسپی سے دکھاتا رہوں، ٹھیک ہے میرے دوست؟ ہمیں دی گئی اجازت، اوکے، اللہ حافظ۔